الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد خواب میں نارنگی دیکھنا خواب میں سبز نارنگی دیکھنا اس عمر کی دلیل ہے کہ لڑکی پیدا ہوگی اور کہیں سے تحفہ آئے گا خواب میں پختہ نارنگی دیکھنا لڑکا تولد ہونے کی تعبیر ہے خواب میں نارنگی کھانا مشکل آسان ہو مقدمہ میں فتح ہو خواب میں نارنگی کا درخت دیکھنا مال و دولت کثرت سے ہوگی خواب میں نمک کھانا مال ملنے کی علامت ہے نمک کسی کو دینا دلیل ہے کہ وہ شخص فرما بردار ہوگا نمک پانی میں ملانا ناراض دوستوں سے صلح ہو کھانے میں نمک ڈالنا دلالت کرتا ہے کہ صاحب خواب مبلغ یا سفیر مقرر ہوگا حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر میرے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں شیئر کریں